बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और कुछ सीखें, सबक नंबर 2। हम आपको सिखा रहे हैं कि तकरीर कैसे करनी है, तकरीर करने का तरीक़ाकार क्या होता है। आज के सबक नंबर 2 के अंदर हम आपको बताएंगे कि खिताबत की कितनी किस्में हैं। गोया यूँ समझ लें कि खिताबत तकरीर कितने तरीक़ों से की जाती है और उनमें से अच्छा तरीका कौन सा है। आज के सबक के अंदर हम आपको यही बताएंगे इंशाअल्लाह। तो खिताबत की 4 किस्में हैं। खिताबत की 4 किस्में हैं। उनमें से पहली खिताबत मकतूबी। खिताबत मकतूबी उसको कहते हैं कि पूरी तकरीर किसी एक कागज़ के ऊपर लिख दी जाए और जहाँ पर तकरीर करना हो बेआइन ही जो तकरीर आपने लिखी है, बेआइन ही सारी की सारी तकरीर पढ़ी हुई लिखी हुई जो लिखी हुई तकरीर है सारी की सारी वही आप पढ़कर सुना दें, इसको खिताबत मकतूबी कहते हैं। इसके अंदर किसी किस्म की कोई मकसद बेमकसद बात नहीं होती, क्योंकि मकसूद वही होता है जो उस कागज़ के अंदर लिखा हुआ है। इसको खिताबत मकतूबी कहते हैं। और दूसरी किताबत हिफ्ज़ी। किताबत हिफ्ज़ी उसको कहते हैं जो पहले से तकरीर तक मवाद इकट्ठा कर लिया जाता है। तकरीर इकट्ठी करके जहन के अंदर पूरी तकरीर को रट लिया जाता है। पूरी तकरीर को जहन के अंदर रटा जाता है। जैसे बच्चा कुरान पाक हिफ्ज़ करता है तो वो कुरान मजीद को रटता है, ऐसे ही पूरी तकरीर को रट लिया जाए तो इसको खिताबत हिफ्ज़ी कहते हैं। तो खिताबत के अंदर इसकी कोई हैसियत नहीं है, इन 2 किस्मों की कोई हैसियत नहीं है। अगर आप तकरीर स्टार्टिंग कर रहे हैं, शुरू है आपका, अभी आप तकरीर सीखना चाहते हैं, फिर तो ये तरीका चल सकता है। लेकिन मजमे के अंदर आपका ये तकरीर का ये तरीका चलने वाला नहीं है, क्योंकि लोग यही कहेंगे कि हो सकता है आपको कहीं से तकरीर भूल जाए, वहाँ कोई लुक में देने वाला। हम इस पर आगे एक वीडियो भी बनाएंगे इंशाअल्लाह कि तकरीर को कैसे याद किया जाता है, कैसे तकरीर याद की जाती है या इसका मुताला किया जाता है। इस पर हम आगे इंशाअल्लाह एक मज़ीद वीडियो बनाएंगे, उसके अंदर आपको समझाएंगे कि तकरीर को रटने का क्या नुकसान है। एक नुकसान मैं आपको इसी वीडियो के अंदर भी बता दूं, तकरीर अगर आप रटेंगे तो वहाँ जब आप तकरीर कर रहे होंगे किसी जगह से कोई आपको गलती आ जाए, कहीं किसी जगह से आपको रटी हुई जो तकरीर है वो आपको भूल जाए, वहाँ आपको बताने वाला तो कोई नहीं होगा। जब आपको बताने वाला ही कोई नहीं होगा तो फिर आप बैठे रहेंगे ऐसे ही, तो मजमा के अंदर लोग कहेंगे यार पता नहीं कैसा मौलवी साहब है, इसको तकरीर आती नहीं है, बस बैठा है। इस वजह से तकरीर रटी नहीं जाती। इस पर हम मज़ीद एक वीडियो बनाएंगे। हाँ, अगर आप मशक करना चाहते हैं तकरीर की, अभी आप सीखना चाहते हैं, अभी आपका पहला दर्जा है, तो तकरीर अभी सीखना चाहते हैं, सीखने के लिए 1-2 तकरीर को रट लें। जैसे ही आप रटेंगे उसकी सुबह शाम मजमे के अंदर बयान नहीं करना, इस रटी हुई तकरीर को मजमे के अंदर बिल्कुल कतई बयान नहीं करना, लेकिन इस रटी हुई तकरीर को आप इसकी मशक करते रहें, सुबह शाम दोपहर हर वक्त। अगर आप खतीब बनना चाहते हैं, जितनी आप अपने अंदर बोलने की सलाहियत पैदा करेंगे, जितनी अपने अंदर बोलने की इस्तेआदात पैदा करेंगे, जितनी आप बोलेंगे उतना आपका दिमाग खुलेगा, उतनी आपके दिल के अंदर जो है ना एक तकरीर का वलवला पैदा होगा, शौक़ पैदा होगा। जितनी आप बोलेंगे ये तकरीर आपको उतनी ज़्यादा फ़ायदा होगी। इस तकरीर के अंदर तकरीर सीखने के अंदर भी आपको उतना फ़ायदा होगा जितनी आप इसकी बोलने की कोशिश करेंगे। तो इस वजह से खिताबत हिफ्ज़ी जो होती है इब्तदाई तालिब इल्म के लिए, इब्तदाई मुक़र्रिरीन के लिए, इब्तदाई खुतबा हज़रात के लिए, जो अभी तकरीर सीखना चाहते हैं उनके लिए ये ठीक है। वो इसको एक तकरीर 1 या 2 तकारीर को रट कर उसकी सुबह शाम प्रैक्टिस करें, मशक करें, इंशाअल्लाह ये तो फ़ायदा देगी। लेकिन मजमे के अंदर कभी भी तकरीर रट कर नहीं जाना। हम इस पे मज़ीद वीडियो बनाएंगे इंशाअल्लाह, आपको बताएंगे कि रटी हुई तकरीर का मजमे के अंदर क्या नुकसान होता है। यह खिताबत मकतूबी और खिताबत हिफ्ज़ी। और तीसरी है खिताबत आदादी। खिताबत आदादी उसको कहते हैं एक तकरीर, पूरी तकरीर का मवाद पहले से इकट्ठा कर लिया जाता है। पूरी तकारीर का मवाद पहले से इकट्ठा करके जहन के अंदर बिठाया जाता है। फिर उस तकरीर के अंदर जो मोटे मोटे पॉइंट्स होते हैं, जो अहम बातें होती हैं, उस तकरीर के अंदर जो अच्छी अच्छी
ٹائٹل ہوتے ہیں جن کو ہم ٹائٹل بولتے ہیں یا ان کو ہم تقاریر کا عنوان بولتے ہیں. مثال کے طور پر آپ ایک واقعہ شروع کر رہے ہیں، اس واقعے کا جو عنوان ہوتا ہے، مثال کے طور پر آپ سیرت پہ گفتگو کر رہے ہیں تو سیرت کے اندر کافی سارے حالات آپ نے جمع کیے ہوں گے. اس کے اندر یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن کیسا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال کیسا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال کیسا تھا. یہ تمام چیزیں آپ ان کی وضاحت کریں گے، لیکن کاغذ کے اوپر تھوڑے تھوڑے، ایک کاغذ کے ایک چھوٹے سے ٹکڑے کے اوپر آپ عنوان ٹائٹل تھوڑا تھوڑا دے دیں کہ حسن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک. اس طرح کے عنوان مختصر کاغذ کے اوپر ٹائٹل دے دیں، اس کی وضاحت آگے پھر کرتے رہیں. تو اس کو خطابت اعدادی کہتے ہیں. اہم پوائنٹس جو ہوتے ہیں وہ کاغذ کے اوپر لکھ لیے جاتے ہیں، اور جب تقریر کی جاتی ہے، مجمع کے سامنے جب بولا جاتا ہے، تو وہاں کاغذ کے چھوٹے سے ٹکڑے کے اوپر جو اہم پوائنٹس ہوتے ہیں ان پر نظر کرتے رہیں اور تقریر کرتے رہیں. ایسے خطبہ، بہت سارے خطبہ حضرات میں نے دیکھے ہیں جو ایسے کرتے ہیں، تقریر کے اہم پوائنٹس کاغذ کے ایک چھوٹے سے پرزے کے اوپر لکھ لیتے ہیں اور اس کو بیان کرتے رہتے ہیں، اور دوران تقریر اس کاغذ کے چھوٹے سے ٹکڑے کے اوپر نظر کرتے رہتے ہیں اور اس اپنی تقریر کو آگے چلاتے رہتے ہیں. تو یہ بھی مجمع کے اوپر اس تقریر کا بھی کوئی اثر نہیں ہوتا. وہ لوگ یہی سوچتے ہیں کہ مولوی صاحب پتہ نہیں کیا لکھ رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا چیز لکھی ہوئی ہے مولوی صاحب نے. اس وجہ سے خطابت جو مکتوبی ہے، خطابت اعدادی جو ہے، یہ بھی اگر آپ ابتدائی تقریر کرنا چاہتے ہیں، ابتدائی درجہ ہے آپ کا تقریر کرنے کا، پھر تو یہ ٹھیک ہے. آپ ایک دو تقاریر یا شروع کے اندر جب آپ خطبہ دینے ہیں، جمعۃ المبارک کو خطبہ دیتے ہیں، یا شروع کے اندر آپ تقاریر کرنا چاہتے ہیں، پھر ایک دو تقاریر کے اندر آپ ایسا کر لیں تو انشاءاللہ العزیز آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. لیکن اصل جو خطابت کا اہم عنوان ہے، اصل جو خطابت ہے، اگر آپ ایک مبلغ بننا چاہتے ہیں، اگر داعی الی اللہ بننا چاہتے ہیں، اگر آپ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو دنیا کے اندر پھیلانا چاہتے ہیں، اگر آپ ایک اچھے خطیب بننا چاہتے ہیں، اگر آپ اچھی خطابت کرنا چاہتے ہیں، اچھے مقرر بننا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو یہ جو چوتھی قسم ہے اس پہ عمل کرنا ہوگا. یہ جو چوتھی قسم ہے یہ خطابت ارتجالی ہے. خطابت ارتجالی اس کو کہتے ہیں فی البدیہ، کسی عنوان پر بغیر کسی تیاری کے دفعتاً بولنا. یعنی آپ کی کوئی تیاری نہیں ہے، اگر آپ کو کوئی عنوان دے دیا جائے اس پہ آپ پھر بدیہ بولنا شروع کر دیں تو اس کو خطابت ارتجالی کہتے ہیں. اور مجمع کے اندر اس خطابت ارتجالی کا بہت بڑا اثر پڑتا ہے، لوگوں کے دلوں کے اندر اس کا بہت اثر پڑتا ہے. یہ بہت اچھا خطیبانہ انداز ہوتا ہے، خطابت ارتجالی ہے، یہ بہت بڑا اثر انداز ہوتا ہے. تو اگر آپ تقریر سیکھنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے اندر یہی خطابت ارتجالی پیدا کریں، فی البدیہ اپنے آپ کو بولنا شروع کر دیں. اگر آپ نے ہمارے کورس کو مکمل دیکھا تو انشاءاللہ العزیز آپ کو ہم خطابت ارتجالی کے ماہر بنائیں گے انشاءاللہ العزیز. ہماری کوشش تو یہی ہے، لیکن منظور وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. ہم کوشش تو کریں گے انشاءاللہ العزیز آپ کو بولنا سکھائیں، آپ کو تقاریر کا انداز سکھائیں، آپ کو تقاریر کے اشارے سکھائیں کہ تقاریر کے اندر اشارے کیسے کیا جاتے ہیں، اور آپ کو تقاریر کرنا، بولنا، اور آپ کو یہ بھی بتائیں گے تقاریر کے اندر کون کون سی کتب کا مطالعہ کیا جاتا ہے اور تقاریر کے لیے مواد کہاں سے اکٹھا کیا جاتا ہے. یہ آگے انشاءاللہ آہستہ آہستہ ہم سب چیزیں بتائیں گے انشاءاللہ العزیز. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر چاہا تو ہم سب کچھ انشاءاللہ بتائیں گے. تو اس وجہ سے یہ ہوا آج ہمارا دوسرا سبق نمبر 2. خطابت کی 4 اقسام بتائی ہیں، اور خطابت ارتجالی یہ ایک اہم چیز ہوتی ہے. انشاءاللہ ہم آپ کو خطابت ارتجالی کے ماہر بنائیں گے اس کورس کے اندر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، اگر آپ نے ساتھ دیا تو. دوستوں میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں اور شیئر کریں.
اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آتی تو آپ کومنٹس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں اس کا جواب دوں گا۔ میں آپ کو کوشش کروں گا اگر کومنٹس کے اندر آپ کو جواب سمجھ نہ آیا تو میں ایک مستقل ویڈیو بنا کر اپلوڈ کروں گا۔ اگر ویسے آپ کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو واٹس ایپ نمبر پہ یا فیس بک میسنجر پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ العزیز میں آپ کے ہر سوال کا بالکل جواب دوں گا۔ جو آپ کو پریشانی ہے اس پریشانی کو انشاءاللہ میں ضرور اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالوں گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ ابھی کے لیے اتنا ہی، اور ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ العزیز۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔